बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कन्फ्यूशस वो मुफक्किर थे जिनको चीनी अपना जद अमजद मानते हैं और जिनकी तालीमात पर चलकर चीन ने बहुत ज़्यादा तरक्की की है। आज आपको कन्फ्यूशस का एक वाक़या सुनाऊंगा। कन्फ्यूशस से उसके एक बहुत प्यारे शागिर्द ने सवाल किया कि सर, एक मजबूत रियासत के 3 एलिमेंट क्या होते हैं? तो कन्फ्यूशस ने जवाब दिया कि पहले नंबर पे होता है खुराक, दूसरे नंबर पे जो होता है वो होता है आर्मी, और तीसरे नंबर पे होता है एतबार। तो स्टूडेंट ने कहा कि सर, अगर इनमें से एक चीज गायब करनी पड़े तो आप क्या गायब करेंगे? तो कन्फ्यूशस ने कहा कि इसमें से आप बेशक आर्मी जो है वो निकाल दें, लोगों को एक दूसरे पर एतबार होगा और वो अपनी हिफाजत का कोई ना कोई मैकेनिज्म बना लेंगे। शागिर्द ने फिर सवाल किया कि सर, अगर इन दोनों में से एक चीज को निकालना पड़े तो फिर क्या होगा और आप किसको निकालेंगे? तो कन्फ्यूशस ने कहा कि मेरे नजदीक आप खुराक को भी मिनहा कर दें, लोगों में इतना एतबार होगा, लोगों को एक दूसरे पर इतना एतबार होगा, लोग एक दूसरे के गम और खुशी में इस तरह शरीक होंगे और वो कुछ ना कुछ अपना बंदोबस्त कर लेंगे। साबित क्या हुआ कि एक जो रियासत का हथियार होता है या जो एक रियासत जिस चीज पर खड़ी होती है उसको एतबार कहते हैं। मैं आपको मिसाल दूंगा कि चीनियों ने आर्मी को सबसे आखिरी प्रायोरिटी पर रखा। वही कन्फ्यूशस के अल्फाज कि पहले उन्होंने लोगों को गुर्बत से निकाला, पहले उन्होंने हजारों डैम बनाए, पहले उन्होंने लोगों की रिहाइश का इंतजाम किया, पहले उन्होंने लोगों के कामकाज का इंतजाम किया। इस वक्त जो है वो चीनी वो अपनी आर्मी पर तवज्जो दे रहे हैं। अब याद करें ना वो कन्फ्यूशस का जो है वो कॉल कि उन्होंने एंड पे रखा आर्मी को कि पहली दफे अगर आपने निकालना है तो आप अपने जो है ना वो मुल्क से, या आपको जरूरत नहीं है दिफा की, लेकिन जिस चीज पर उन्होंने जोर दिया है वो है एतबार, कि एतबार के बगैर कोई भी रियासत वो रियासत नहीं रहती, वो चल नहीं सकती। अगर लोगों को उस पर एतबार खत्म हो जाए तो रियासत है ही नहीं। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ व्यूअर से दरख्वास्त करूंगा कि आपको पाकिस्तान के किस इदारे पर एतबार है, आप कमेंट्स में लिख दें कि आपको किसी भी जो लोगों की अक्सरियत है उनको पाकिस्तान के वो इदारों पर एतबार नहीं है, वो पाकिस्तान के इदारों को क्रेडिबल नहीं समझते। हाँ, अगर आपको पाकिस्तान में किसी इदारे पर एतबार है हर लिहाज से तो आप कमेंट्स में मेंशन कर सकते हैं और कन्फ्यूशस के इस कॉल पर आप तबसरा कर सकते हैं कि वाकई जो एतबार है, एतबार में सब कुछ आ जाता है। आप मेरी बात समझ रहे होंगे कि वाकई एतबार वो ऐसा पिलर है जिस पर एक रियासत वो खड़ी होती है। अगली खबर जो है वो ये है कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफा जब सदर होता है ना, सदर वफाक की अलामत होता है, और बदकिस्मती से आजकल वफाक की अलामत और अफवाज का सुप्रीम कमांडर वो 10% है और खुद बनाया गया है। हमें तो कोई इतराज नहीं, खुद बनाया है, हमने तो वोट नहीं दिए थे। फॉर्म 47 के तहत असम्बलियां बनी और फॉर्म 47 के तहत सदर बना। कल इस सुप्रीम कमांडर ने और इस वफाक की अलामत ने बल्कि चोरी, डकैती और उसकी यानी जाली अकाउंट्स की अलामत ने पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब किया। और हिस्ट्री में जो नई बात हुई वो ये कि जो चारों चीफ्स थे यानी 4 स्टार जर्नल थे वो अपनी कुर्सियों पे गायब थे। एक रात पहले तक कमिटमेंट थी कि वो जो है वो आएंगे और वो इजलास में शिरकत करेंगे, लेकिन शुएब शाहीन साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर हैं, वकील भी हैं, उन्होंने तबसरा किया है कि कभी कहीं पे देखा है कि कोई बादशाह वो चल कर अपनी रियाया के पास जाए। ये शुएब शाहीन का मैंने आपके सामने जो है वो फिक्रा रखा है, आप आगे खुद देख लें कि इस फिक्रे में कितनी सच्चाई है। लेकिन जो नुसरत जावेद साहब हैं
انہوں نے انکشاف یہ کیا ہے کہ ایک رات پہلے تک پوری کمٹمنٹ تھی کہ اجلاس میں شرکت کی جائے گی، لیکن بقول نصرت جاوید انٹیلیجنس رپورٹس تھی کہ حکم آیا ہے اپوزیشن کو یعنی پی ٹی آئی کو کہ اگر جرنیل شرکت کرتے ہیں تو پھر آپ نے اپنے نعروں کا جو رخ ہے وہ ان کی طرف کر لینا ہے۔ یہ نصرت جاوید نے خبر بریک کی ہے کیونکہ کل انہوں نے زرداری کا جینا حرام کیے رکھا اور کسی بھی صدر نے وہ تاریخ کا مختصر ترین خطاب کیا 23 منٹ، ورنہ صدر کافی لمبی جو ہے وہ تقریر کرتا ہے، وہ حکومت کو گائیڈ لائن دینے کی کوشش کرتا ہے، لیکن نعرے اتنے زیادہ تھے اور نعرے بالکل حق بجانب تھے۔ یعنی وہ شخص سامنے بیٹھا تھا جس نے اسی صدر کا پیٹ پھاڑنا تھا، وہ شخص سامنے بیٹھا تھا جس نے اس کو لاڑکانہ لاہور اور پشاور کی سڑکوں پر گھسیٹنا تھا، سامنے وہ شخص بیٹھا تھا جس نے سوئس بینکس میں پڑے ہوئے وہ لاکھوں ڈالرز وہ لانے تھے اس شخص کے اور پاکستان پہ خرچہ کرنا تھا۔ پھر اس میں جو ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ ہیں پنجاب کی وہ بھی نہیں تھی، علی امین گنڈاپور بھی نہیں تھے، اس کے علاوہ جو ہے وہ تندور چیکر وہ نواز شریف صاحب بھی جو ہے وہ نہیں تھے۔ تو یہ بڑا اس دفعہ وہ متحدہ جو ہے وہ پارلیمنٹ کا مشترکہ پارلیمنٹ کا بڑا عجیب و غریب جو ہے وہ اجلاس تھا اور بڑا عجیب و غریب یہ خطاب تھا جس میں اپوزیشن نے شدید نعرے بازی کی۔ اس میں کچھ نعرے یہ تھے کہ مسٹر 10% اور دوسرا نعرہ یہ تھا کہ بی بی ہم شرمندہ ہیں، تیرے قاتل زندہ ہیں۔ یہ بڑا معنی خیز نعرہ تھا، یہ زرداری صاحب کی طرف جو ہے وہ اشارہ کیا جا رہا تھا کیونکہ مبینہ طور پر پرویز مشرف نے بھی کہا تھا کہ بے نظیر کے قتل کا سب سے زیادہ فائدہ جس کو ہوا ہے وہی بے نظیر کے قتل میں ملوث ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ بے نظیر کے قتل کے بعد سب سے زیادہ فائدہ وہ حاکم علی زرداری کے اس بیٹے کو ہوا، وہ حاکم علی زرداری جو لائیو شو میں جو نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے قائد اعظم کو گالیاں بکتا تھا اور قائد اعظم کو برا بھلا کہتا تھا۔ یہ اس میں جو ہے وہ نعرے لگے فارم 47 کی اسمبلیاں، جعلی اسمبلیاں نامنظور۔ اس کے علاوہ جو سب سے زیادہ نعرہ لگا وہ بلاسم چیری بلاسم، اور یہ اتنی بڑی شرمندگی تھی کیونکہ دوسری دنیا کے سفیر موجود تھے، وہ سفیر کیبلز بھیجتے ہیں اپنے ممالک کو کہ پارلیمنٹ میں کیا ہوا اور پارلیمنٹ میں کون سے نعرے لگے، لہذا وہاں سے ہمارے چاروں سروسز چیف وہ غائب تھے، کرسیاں ان کی موجود تھیں۔ میں نے آپ کو شعیب شاہین کا بھی بتا دیا اور میں نے آپ کو نصرت جاوید صاحب کی بھی رائے بتا دی، اور پھر ظاہر ہے میں نے پہلی بات ہی اعتبار سے کی ہے نا، ویسے تو نہیں کی کہ اس ملک میں آپ کو کسی چیز پہ اعتبار نہیں ہے، اور بعض ستمگر تو کہتے ہیں کہ ساکو ایٹم بم تے ہی اعتبار کو نہیں کہ جب چلانے کی باری آئے خدا نہ خواہتا تو ٹھوستی ہوئے شرلی اور ساکو تو اس سے ہی اعتبار کو نہیں، لیکن ایک خان جب یاد آتے ہیں تو پھر اعتبار کرنا پڑ جاتا ہے۔ اگلی خبر یہ ہے کہ ہر بلاول ہے ملک کا مکروز، پاؤں ننگے ہیں بے نظیروں کے، یہ حبیب جالب صاحب نے فرمایا تھا، اور یہ میں نے کیوں یہاں پہ کہا یا لکھا وہ اس لیے کہ کل ایک ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ، ایک فارم 47 کی وزیر اعلیٰ، ایک جعلی وزیر اعلیٰ کے پروٹوکول نے ایک اور نوجوان کی جان لے لی۔ یعنی مزہ اصل میں تب آتا نا جب ان کی جوان اولادوں کے ساتھ کبھی ایسا ہوتا۔ ماں باپ بچہ پیدا کیسے کرتے ہیں، پھر اس کو بڑا کیسے کرتے ہیں، پھر ان کے بارے میں خواب کیسے دیکھتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اس کے باپ کو جب سپریم کورٹ نے 5-0 سے نااہل کیا تو وہ اسلام آباد سے اپنے گھر کی طرف بھاگ رہا تھا انقلاب لے کر، یعنی اسلام آباد سے لاہور جا رہا تھا، وہ مجھے کیوں نکالا وہ والا ورژن، وہاں پہ بھی انہوں نے ایک بچہ کچل دیا تھا۔ اور اسی نواز شریف کے وہ جو ہے وہ چول جو داماد ہے اس کا وہ کیپٹن صفدر، اس نے کہا تھا کہ یہ ہماری تحریک کا پہلا شہید ہے یہ بچہ جو انہوں نے بچہ کچل دیا۔ اب کل اس مہارانی نے، اس گنگو بائی نے وہ ایک نوجوان کو کچل دیا۔ یعنی یہ قوم ان کے پروٹوکولوں کے لیے ہے، یہ قوم
جو ہے وہ مارنے کے لیے ہے, یہ قوم جو ہے وہ خون بہانے کے لیے ہے, یا ان کے شوق پورا کرنے کے لیے ہے. پھر کل انہوں نے پھر اپنا تھوکا وہ ونیلا ایس کریم سمجھ کے چاٹا, جس کرتار پورا پر انہوں نے دنیا جہان کے بکواس کیے عمران خان پر, اور وہیں پہ کرتار پورا پہنچ کر اور وہی نقل. اور یہ پتہ نہیں, وہ خان صاحب نے کہا تھا نہ یہ پڑھتے ہیں نہ یہ سیکھتے ہیں اور نہ یہ سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. بہرحال اس مہارانی کے پروٹوکول نے ایک خوبصورت نوجوان کی جان لے لی, اور پولیس نے اس بات کی تصدیق کی کہ پروٹوکول میں شامل ایک گاڑی وہ اوورٹیک کرتے ہوئے تیزی سے جاتے ہوئے اس نے ایک نوجوان کو کچل دیا. وہ گاڑی والے بھی شاید ترقی لینے کے چکر میں ہوں گے, وہ بھی زیادہ پالش مارنے کے چکر میں ہوں گے, وہ بھی زیادہ چاپلوسی کے چکر میں ہوں گے کہ انہوں نے ایک نوجوان مار دیا. مختصر بات یہ ہے, میں نے آپ کو 1000 دفعہ کہا ہے کہ ہماری اس ملک میں اوقات ہم ہیں خواہ مخواہ اس میں. ایک تو ہم نے ٹیکس دینا ہے, بجلی رات کو پھر 3 روپے فی یونٹ مہنگی کر دی گئی ہے. آج میں راولپنڈی میں ویڈیو کر رہا ہوں, پورے جو تندور ہیں ان کی ہڑتال ہے, روٹی نہیں ملی اور وہ تندور ہڑتال پہ ہیں کیونکہ انہوں نے ادھر سے سکھا شاہی حکم جاری کیا ہے کہ 16 روپے کی روٹی کر دے. تم لوگوں کے باپ کا راج ہے کہ 16 روپے روٹی, آٹا سستا کریں, آٹا سستا کریں, پھر وہ 16 روپے کی روٹی دیں. ٹک ٹاکیں بنا کر آرڈر آپ جاری کر رہی ہیں کہ جی روٹی 16 روپے کریں. اب وہ اپنا نقصان کریں یہاں پہ پاکستان میں جو پہلے معاشی حالات ہیں. بہرحال جی ہماری حیثیت وہ ٹیکس دینے والوں کی, ہماری حیثیت جو ہے وہ کیڑے مکوڑوں کی, ہماری حیثیت جو ہے وہ بھیڑ بکریوں کی ہے. اس سے زیادہ ان کے نزدیک ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے. وہ آپ کو یاد ہے نا وہ بے نظیر کی اور زرداری کی بیٹی کو جو اب بلا مقابلہ MNA بنوائی گئی ہے, اس کو ڈرون لگ گیا تھا اور انہوں نے کتنا جو ہے نا وہ رنڈی رونا رویا کہ جی ISI تحقیقات کرے, کیونکہ یہ جو نواز شریف نے نسل پیدا کی ہے نا, یا جو زرداری نے نسل پیدا کی ہے, یہ نایاب نسل ہے. یہ آئندہ ہزاروں سال تک دنیا میں وجود میں نہیں آئے گی, کیونکہ ان کے سپرم سے لے کر اور ان کے یہاں تک پہنچنے تک قسم ہے کہ ان کے کوئی جو ہے نا وہ منہ میں حلال گیا ہو. لہذا یہ نایاب نسلیں ہیں, اور عام بندہ سڑک پہ کچلا جاتا ہے اور عوام بھی تماشا دیکھتی رہے, کیونکہ ان کو جو ہے نا وہ پٹواری انتقال کر کے دے گیا ان 2 خاندانوں کو کہ یہ ملک تمہارے باپ کا ہے. اس کے بعد آخری خبر یہ ہے کہ ہمارے جو وزیر خزانہ ہیں مسٹر اورنگزیب صاحب, نہ ان کا مسلم لیگ نون سے تعلق ہے, نہ ان کا پیپلز پارٹی سے تعلق ہے, بلکہ ان کا پاکستان سے ہی تعلق نہیں ہے. ان کو ہالینڈ سے امپورٹ کیا گیا ہے, 3 کروڑ مہینہ ان کی تنخواہ ہے, اور انہوں نے امریکہ میں ملاقات کی ہے ڈونلڈ لو المعروف ڈونلڈ ٹھو سے, اور ان کو رجیم چینج آپریشن کی میرا خیال ہے مکمل رپورٹ سبمٹ کی ہے کہ کتنی کامیابی سے اس پر عمل ہو رہا ہے, کتنی کامیابی سے عمران خان پر سختیاں کی جا رہی ہیں, کتنی کامیابی سے عمران خان کے گرد محمد مرسی کی طرح پنجرہ بنا دیا گیا ہے, کتنی کامیابی سے صحافیوں کو روکا جا رہا ہے کہ وہ عمران خان سے گفتگو نہ کریں, کتنی کامیابی سے عمران خان کی اہلیہ کو نامردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے تنگ کیا جا رہا ہے. انہوں نے مفصل رپورٹ, اور اصل مقصد کیا تھا کہ یہ چونکہ ہم نے کیا اور ہم کر رہے ہیں, لہذا اب ہمارے منہ میں خیرات ٹپکائی جائے, اب ہمیں بھیک دی جائے, اب ہمیں IMF کا جو ہے وہ پروگرام لے کر دیا جائے. 1000 دفعہ آپ کو کہہ چکا ہوں کہ یہ کوئی بینک نہیں ہے, یہ کوئی ادارہ نہیں ہے, یہ استعمار کا, یہ سامراج کا ہتھیار ہے. یعنی وہ اس کو ہتھیار کے طور پہ استعمال کرتا ہے. میں نے آپ کو کئی دفعہ مثال دی کہ جو دنیا کے خوددار ملک ہیں, جو دنیا کے غیرت مند ملک ہیں, وہ IMF سے فائدہ کیوں نہیں اٹھاتے؟ افغانستان کو کہیں نا, میرا خیال ہے میں نے ہوش سنبھالا ہے تو افغانستان میں جنگ ہو رہی تھی, ابھی کچھ عرصے کے لیے رکی ہے. وہ 1979 سے ایران پہ پابندی ہیں, ایران کو کہیں نا کہ وہ ان سے وہ نہیں فائدہ اٹھائیں گے. ان میں غیرت ہے, ان میں عزت ہے, ان میں اپنے حسب نسب کا کوئی شرم اور کوئی حیا ہے جو ان میں نہیں ہے. اب میں نے جس طرح بتایا کہ یہ اورنگزیب صاحب پاکستانی نہیں تھے,
इनका वो काबीना के इजलास में शनाख्ती कार्ड बनाया गया जल्दी जल्दी, और जो है वो इनको पाकिस्तानी बनाया गया। मेरा ख्याल है शायद इनके खतने भी कराए गए हों, यानी उसके बाद इनको मिनिस्टर बनाया गया। मिनिस्टर बनाकर इनको कहा गया कि अब आप खेलें। पहले इसहाक डार खेलता था और पहले भी लोग खेलते थे, अब आप जो है ना वो इस मैशत के साथ खेलें। वो शबर जैदी ने इंकशाफ किया है कि मैंने इमरान खान को रिपोर्ट दी कि FBR में 90% लोग करप्ट हैं, तो मुझे इमरान खान ने स्वीपिंग कहा कि सबको निकाल दो। और शबर जैदी आगे कहते हैं कि इससे पहले कि मैं उनको निकालता, जनरल बाजवा ने साबिर मिट्ठू और अलीम खान एंड कंपनी की सिफारिश पर मुझे निकलवा दिया, क्योंकि मैं प्रॉपर्टी पर जो है वो टैक्स लगाने जा रहा था। तो बाजवा साहब ने कहा अगर प्रॉपर्टी पे इतने भारी टैक्सेस लग गए तो फिर हमारे कारोबारों का क्या होगा? कारोबार तो रुक जाएंगे, पाकिस्तान की जो मार्केट है वो सर्द बाजारी का शिकार हो जाएगी, यहाँ मुआशी जो इस्तेकाम है वो मुतासिर होगा। कौन सा मुआशी इस्तेकाम और कौन सी तरक्की? हाँ, आप लोगों की तरक्की के बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, यानी बेल्जियम के जजीरे भी हैं, 12 अरब डॉलर्स भी हैं। वो जो थे मेरा ख्याल है अहमद नूरानी, उन्होंने खबर जो है वो ब्रेक की थी 12 अरब डॉलर्स की, फिर उनको पाकिस्तान भी छोड़ना पड़ा। बहरहाल औरंगजेब साहब डोनाल्ड लू के दरबार पर पहुंचे हैं, उनको सारी रिपोर्ट दी है, और ये गैर मुल्की टाउट्स जो हैं ये वहां पे जाके रिपोर्ट में सबमिट कराते हैं कि एक तो सर मैं वजीर खजाना बन गया हूं, दूसरा अब आप आगे जो ऑर्डर करेंगे तो उस पे हम जो है वो अमल करेंगे। इसके बाद एक और खबर आपसे शेयर करनी थी। इमरान मोदी का यार है, भारत नवाज है, कश्मीर बेच दिया है। दिल पे हाथ रख के ये बात सुने कि रिपोर्ट की है डॉन ने कि भारत से इस हुकूमत के आने के बाद 48% तजारत में इजाफा हुआ है। 48%। मैंने आपको बताया ना, इनको भारत बहुत पसंद है, उनका सांवला कलर पसंद है या काजुल के नक्शो नकूश इनको बड़े पसंद हैं। इनको इंडिया से बड़ी मोहब्बत है और कोई रूहानी मोहब्बत है। यही हाल अरबों का भी है। सऊदीया ने भी वहां 100 अरब जो है डॉलर्स की सरमायाकारी की है, और इसके अलावा इसने UAE ने भी की है। UAE ने तो इतना बड़ा मंदिर भी वहां पे बना दिया। इनको सांवला रंग बड़ा पसंद है। और वो जो मोदी का यार था जिसने कश्मीर बेचा था, उसने सारी तिजारत, सारे जो है ना बॉर्डर्स, रेलवे, सारा कुछ सील कर दिया था। इनको आए हुए कितना अरसा हुआ है, और भारत के साथ तिजारत में 48% का वो इजाफा हो चुका है। सब्सक्राइब, शेयर, लाइक एंड कमेंट्स लाजमी करने हैं कि आपको पाकिस्तान के किस इदारे पर एतबार है। अल्लाह पाक आप लोगों को आसानियां अता फरमाए, आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए, और मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।